अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूँ हीरा जावेद और मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। But surely there are sensible voices in the US saying that conflict is where you are heading. Conflict, Cold War is not the way. There is another way where it could be win and win for everyone. And I certainly believe that the cooperation between China and the United States, and even for that matter Russia, अमेरिका का साथ देने पर नुकसान हुआ, अब किसी ग्रुप का हिस्सा नहीं बनेंगे। वजीर आजम इमरान खान का दो टोक बयान। रूसी टीवी को इंटरव्यू में कहा, पाकिस्तान रूस के साथ बेहतरीन ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद है। वजीर आजम का रूस यूक्रेन तनाज़ा बातचीत के जरिए हल करने पर जोर। सदर पुतिन की दावत पर इमरान खान कल रूस का दौरा करेंगे। मसला कश्मीर पर इमरान खान का मोदी को टीवी पर मनाजरे का चैलेंज। वजीर आजम कहते हैं, मौजूदा भारत गांधी और नेहरू का नहीं, मोदी का है। दोनों ममालिक के दरमियान असल मसला कश्मीर है। इक़्तिदार में आते ही भारत को मुज़ाकरात की दावत दी, जिस पर तवज्जो नहीं दी गई। भारत हिंदुत्व के बजाय इंसानियत पर तवज्जो दे। हुकूमत गिराने का मिशन, आसिफ जरदारी इन एक्शन। शहबाज शरीफ के साथ अहम बैठक, सियासी सूरत हाल पर तबादले ख्याल, तहरीके अदम एतमाद पर पेशरफ्त बारे बातचीत। पीपल्स पार्टी और मौलाना में लॉन्ग मार्च पर इख्तलाफ। फजलुर रहमान का आसिफ अली जरदारी को 27 फरवरी का एहतजाज मुलतवी करने का मशवरा। कहा, अलग अलग मार्च से तकसीम का तासुर मिलता है। अपोजिशन कह रही है कि हमें तो जनाब बड़े शौक से आए, आप कुछ नहीं मिलेगा आपको। और ये याद रखें, जब भी तहरीकें चली हैं तो ख्वाहिश के मुताबिक उसके नतीजे नहीं मिले। इंशाअल्लाह अगर आप एकदम एतमाद लाए, उसमें भी आप नाकाम होंगे, नाकामी आपका मुकद्दर है। ओपोजिशन अदम एतमाद ले आए, नाकामी इनका मुकद्दर है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद का बड़ा दावा। कहा, ओपोजिशन जमातें मुलाकातें और गुजारिशात कर रही हैं, इनका कोई नतीजा नहीं निकलना। इमरान खान और जहांगीर तरीन पुराने साथी हैं, MQM और काफ लीग हमारे इत्तेहादी हैं। कल आपसे पूछा जाएगा कि आपने जो एहसास इस मुल्क में बनाए वो कहाँ से बनाए हैं। हमने जवाब दे दिया है, पब्लिकली दिया है, आज भी देने को तैयार हैं कि आप दे सकते हैं। अब एक ऑर्डिनेंस आया है जिसके तहत अगर आप फेक न्यूज़ करेंगे तो आपको हुकूमत अंदर कर देगी और आपकी बेल भी नहीं हो पाएगी। इसकी क्या ज़रूरत है ये अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन ये अवाम की आवाज़ दबाने, ये हक की आवाज़ दबाने का एक और ज़रिया है। तहरीके अदम एतमाद पर मुशावरत जारी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, इमरान खान के घबराने के दिन आ चुके, हुकूमत ने पार्लियामेंट को तबाह कर दिया है। तहरीके अदम एतमाद का चैलेंज, वजीर आला पंजाब भी मैदान में आ गए। दुबई से वापसी पर इत्तेहादियों, हम ख्याल और तरीन ग्रुप से राब्ते का फैसला। उस्मान बुज़दार कहते हैं, ऑपोजिशन को शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। पीका ऑर्डिनेंस पर नून लीग और पीपल्स पार्टी यक जुबान। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने पीका ऑर्डिनेंस को जदीद तारीख का अजूबा करार दे दिया। कहती है, ये स्याह कानून आइन से मुतसादिम और आज़ादी के मनाफी है। रहनुमा पीपल्स पार्टी सेंटर शहरी रहमान ने कहा, अगर ऑर्डिनेंस फेक न्यूज़ को रोकने के लिए है तो इसमें फेक न्यूज़ की तशरीह क्यों नहीं की गई। सबसे ज़्यादा फेक न्यूज़ तहरीक इंसाफ की तरफ से आती हैं।
वकला तंजीमों ने पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस मुस्तरद कर दिया। पीका ऑर्डिनेंस और इलेक्शन एक्ट में तरमीम चैलेंज करने का फैसला। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के एलामिये के मुताबिक पीका ऑर्डिनेंस आवाज दबाने का एजेंडा है। हुकूमत अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए ऐसे हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए, डिजिटल मीडियम को इस्तेमाल करते हुए इंफॉर्मेशन जो है वो बिल्कुल करंट इंफॉर्मेशन हमारे पास होती थी। इसलिए ये जो नेशनल सेंसस कोऑर्डिनेशन सेंटर बनाया गया है, यहाँ पर सिर्फ ये वफाक के लोग नहीं बैठे हुए, ये कनेक्टेड होगा तमाम सूबों के साथ, उनके पास ये डेटा अवेलेबल होगा। आम इंतखाबात नई मर्दमशुमारी के मुताबिक होंगे। वफाकी वजीर असद उमर ने वाज़ेह कर दिया। पहली डिजिटल मर्दमशुमारी की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वजीर बोले, मुल्क के लिए इंतहाई अहम काम मर्दमशुमारी है। हमारे यहाँ मर्दमशुमारी मुतनाज़ा हो जाती है, इल्जामात लगते हैं। डिजिटल मर्दमशुमारी में फौज का किरदार सिर्फ सिक्योरिटी का होगा। फौज का बराह रास्त मर्दमशुमारी में रोल नहीं होगा। हाई प्रोफाइल नूर मुकद्दम कत्ल केस का फैसला 4 माह बाद महफूज। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट फैसला 24 फरवरी को सुनाएगी। प्रोसिक्यूटर ने दलाइल में कहा कि मुल्जिमान को सजा देकर केस को मिसाल बनाया जाए। नफरत की वजह लिखी कहीं पे, फसाद को रुसवा बेहद किया, फसाद को सबने हैरत किया। ये शर्ब रहम को मिलेगी सजा, मिलेगी सजा। ऑपरेशन रद्दुल फसाद को 5 साल मुकम्मल। मुल्क के तूलो अर्ज में दहशतगर्दों और सहूलतकारों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशंस। कराची से खैबर तक रियासत की रिट मुकम्मल बहाल। जमशुदा कबायली इलाकों से गवादर तक तरक्की के नए दौर का आगाज। मुल्क गैर यकीनी सूरत हाल से अमन की तरफ जा रहा है। रद्दुल फसाद का मकसद मुल्क से दहशतगर्दी का कमा करना और कौम की हिफाजत करना है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का ट्वीट। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का शहदा की अजीम कुर्बानियों और कौम के जज्बे को सलाम। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, पुलिस और रेंजर्स से शहर में लोगों को इत्मीनान होना चाहिए। दहशतगर्दी को शिकस्त दी, अब स्ट्रीट क्रिमिनल्स को भी मात देंगे। किसी सूबे ने उजरत के मामले पर हमारा साथ नहीं दिया। दूसरी जानिब मुराद अली शाह की मकतूल सहाफी अतर मतीन के घर आमद। अतर मतीन के वुरसा से इजहार ताज़ियत। सहाफी के कातिल को कैफरे किरदार तक पहुंचाने की यकीन दहानी। गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जल्जले के शदीद झटके। शिद्दत 5 रिकॉर्ड। जल्जला पेमा मरकज के मुताबिक जल्जले की गहराई 218 किलोमीटर और मरकज हिंदू कश रीजन था। इब्तदाई इतलात के मुताबिक रुंदो डिवीजन शदीद मुतासिर हुआ। जगलोट स्कर्दू शाहरा लैंडस्लाइडिंग के बाद मुख्तलिफ मकामात से बंद। आलमी सबमरीन केबल में खराबी, पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विस मुतासिर। तर्जुमान PTA के मुताबिक आलमी सबमरीन केबल में पाकिस्तानी समंदरी हुदूद से 400 किलोमीटर दूर फॉल्ट आया है। फॉल्ट के बायस मुल्क में इंटरनेट सर्विस मुतासिर हुई। इंटरनेट के मुकम्मल बहाली में थोड़ा वक्त लग सकता है। मुल्क भर में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह और अमवात में कमी आने लगी। एक दिन में मजीद 13 अफराद लुक्मे अजल बन गए। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 961 मरीजों में वायरस की तस्दीक हुई। मुस्बत केसेस की शरह 2.51% हो गई।
दुबई और शारजाह आने वाले पाकिस्तानियों के लिए कोरोना ट्रैवल एडवाइजरी में नरमी, मुसाफिरों के लिए एयरपोर्ट्स पर रैपिड एंटीजन टेस्ट की शर्त खत्म, सिर्फ 48 घंटे कबल का नेगेटिव पीसीआर टेस्ट पेश करना होगा। दुबई पहुंचने पर भी मुसाफिरों का पीसीआर टेस्ट होगा, नतीजा आने तक मुसाफिर सेल्फ क्वारंटीना करेंगे। महकमे मौसमियात की आज से जुमेरात तक मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आंधी, तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। मरी में शदीद बर्फबारी होगी। बलोचिस्तान, जनूबी पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। महकमे मौसमियात की तमाम मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। भारत के साबिक वजीर आला लालू प्रसाद को करप्शन केसेस में 5 साल कैद और 60 लाख जुर्माने की सजा। भारतीय मीडिया के मुताबिक लालू प्रसाद ने चारे के लिए मुख्तस फंड्स में से 139 करोड़ रुपए का फ्रॉड किया था। 3 बार रियासत बहार के वजीर आला रहने वाले 73 साला लालू प्रसाद चारा स्कैंडल के मुख्तलिफ मुकदमात में 2017 से सजा काट रहे हैं। रूस यूक्रेन तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। रूस ने यूक्रेनी बागियों के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया। यूक्रेन ने रूस से अपना सफ़ीर बुला लिया। अमरीका, फ्रांस, जर्मनी और बरतानिया का रूसी इक़दाम की शदीद मज़म्मत। अलहदा होने वाले इलाकों पर पाबंदी लगाने का ऐलान कर दिया। रूसी सदर का यूक्रेन की 2 रियासतों डोनेट्स्क और लुहांस्क में रूसी फौज को दाखिले का हुक्म। यूरोपीय यूनियन ने भी यूक्रेन के अलहदगी पसंद इलाकों के लिए पाबंदियों का ऐलान कर दिया। रूस और यूक्रेन तनाज़े से आलमी मार्केट में खाम तेल मजीद महंगा। ब्रेंट क्रूड की फी बैरल कीमत $100 के करीब पहुंच गई। एक दिन में $2 का इजाफा। दुनिया भर की स्टॉक एक्सचेंज भी गिर गई। ऑस्ट्रेलिया ने दौरे पाकिस्तान के लिए T20 और वनडे स्क्वाड का ऐलान कर दिया। एरॉन फिंच स्क्वाड की क़यादत करेंगे। शेन एबट, ऑस्टन अगर, एलेक्स कैरी, नेथन एलेक्स स्क्वाड में शामिल। डेविड वार्नर, ग्लेन मैक्सवेल, मिचेल स्टार्क, पैट कमिंस और जोश हेजलवुड व्हाइट बॉल स्क्वाड में शामिल नहीं। 3 मैचेस पर मुश्तमिल एक रोजा मैचेस की सीरीज रावलपिंडी में खेली जाएगी। 29, 31 मार्च और 2 अप्रैल को पाक ऑस्ट्रेलिया की टीमें एक्शन में दिखाई देंगी। और 2/22/2022 आज के दिन के 2 के हिस्से का राज। दुनिया भर में आज के दिन को हैप्पी ट्यूसडे के तौर पर मनाया जा रहा है। आज के मुनफरिद तारीख सदियों में एक बार ही आती है। इसे उल्टा पढ़ें या सीधा, ये एक ही नजर आएगी। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का रूसी टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहना था कि अमेरिका का साथ देने पर नुकसान हुआ, अब किसी ग्रुप का हिस्सा नहीं बनेंगे। पाकिस्तान रूस के साथ बेहतरीन ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद है। मसला कश्मीर पर इमरान खान ने मोदी को टीवी पर मनाजरे का चैलेंज दे दिया। मजीद जानते हैं टैलेंट न्यूज की इस खुसूसी रिपोर्ट में। But surely there are sensible voices in the US saying that conflict is where you are heading. Conflict, Cold War is not the way. There is another way where it could be win and win for everyone. And I certainly believe that the cooperation between China and the United States, and even for that matter Russia. रूस के टीवी रशिया टुडे को इंटरव्यू देते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान अमन का शराकतदार है और किसी तनाज़े का हिस्सा नहीं बन सकता। उन्होंने कहा कि रूस समेत दूसरे मुल्कों के साथ तिजारत और बाहमी एहतराम की बुनियाद पर ताल्लुकात के ख्वाह हैं। वजीर आजम ने कहा कि दुनिया खुसूसन तरक्की पजीर मुल्क अब किसी सर्द जंग के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। The developing world really wishes that there is not another Cold War. Because, how do we go ahead? Our purpose is
not that we become part of a bloc. I'm not a believer in military conflicts. I believe the civilized societies resolve the difference through dialogue. And the countries that rely on military conflict have not studied history properly. And I'm hoping that this Ukraine crisis is resolved peacefully. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ آج دنیا کو جن چیلنجز کا سامنا ہے ان میں دولت کی غیر منصف منی لانڈرنگ اہم ہے۔ حکمرانوں کی کرپشن سے ادارے تباہ ہوتے ہیں اور پیسوں کی غیر قانونی منتقلی سے ترقی پذیر ملکوں کو شدید معاشی دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حکمرانوں کی کرپشن کے باعث ادارے غیر مستحکم ہوتے ہیں۔ دولت کی غیر منصفانہ تقسیم، منی لانڈرنگ اور غریب ملکوں کو معاشی دباؤ سے باہر نکالنے کے لیے ترقی یافتہ ملکوں کو قوانین میں اصلاحات لانے کی ضرورت ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت کا ذکر کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان بنیادی تنازع کشمیر ہے۔ فاشسٹ نظریے کی حامل مودی حکومت کو مسئلہ کشمیر مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کی پیشکش کی، جس کا مثبت جواب نہیں ملا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم کے ساتھ کسی بھی میڈیا فورم پر مسئلہ کشمیر پر گفتگو کرنے کے لیے تیار ہوں۔ The America I know is very diverse. Any country, for instance, what is happening in India is not what Indians are like. This is not the India of Nehru and Gandhi. This is the India of Narendra Modi. A tiny, highly organized elite has taken over India, just like the Nazis took over Germany. So, at a given point, there is this extreme nationalism which has been released in the US, and they want this dominance. موسمیاتی تبدیلی کے چیلنج کے حوالے سے وزیر اعظم نے کہا کہ پوری دنیا کو گلوبل وارمنگ اور ماحولیاتی خطرات کا سامنا ہے اور پاکستان ان چیلنجز سے نبرد آزما ہونے میں جو اقدامات کر رہا ہے اس کی آج دنیا مترف ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتاتے چلیں، وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ شجرکاری مہم آئندہ نسلوں کی حفاظت کے لیے کر رہے ہیں۔ پاکستان کے اسکاؤٹس کو عالمی دن پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ دن پاکستانیوں کو تحفظ دینے کے لیے چنا ہے۔ 10 ارب درخت لگانے کا منصوبہ دینا دنیا بھر میں تسلیم کیا اور سراہا گیا ہے۔ نوجوانوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بدقسمتی سے ہمارا ملک وہ ہے جو دنیا میں ان 10 ملکوں میں ہے جس کو سب سے زیادہ موسم کی تبدیلی، کلائمیٹ چینج سے خطرہ ہے۔ اور اس لیے یہ جب ہم ملک میں درخت لگانے کی بات کرتے ہیں تو ہم اصل میں اپنے آنے والی نسلوں کے مستقبل کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ میں آج سب نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ آپ نے سب نے ذمہ داری لینی ہے، پرواہ نہیں کی، ان کو غلط استعمال کیا، اس لیے دنیا میں یہ عذاب آیا ہوا ہے۔ موسم کی تبدیلی سے آگے اگر کسی چیز کو بھی انسانیت کو خطرہ ہے آگے، وہ موسم کی تبدیلی کا ہے۔ اور ہمارا جو ٹارگٹ ہے یہ سپرنگ پلانٹیشن کا، یہ ہے 54 کروڑ درخت، اور انشاءاللہ اس کا ہم نے آج جو آغاز کیا، ہمیں جس طرح ہم نے سارے پہلے ٹارگٹس بیٹ کیے ہیں، ہمیں پورا اعتماد ہے اپنے لوگوں پہ کہ انشاءاللہ ہم باقی بھی اپنے ٹارگٹس بیٹ کریں گے۔ ہمارا اصل میں ٹارگٹ ہے 10 ارب درخت، اور وہ جب لگ جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ سارا ملک ہمارا تبدیل ہو جائے گا۔ بدقسمتی سے ہم نے جو انگریز نے بھی لگائے ہوئے تھے جنگلات، ان کو بھی تباہ کر دیا پچھلے 60 سالوں میں۔ تو یہ جو اب ہم اس ملک میں شجرکاری کر رہے ہیں، یہ اصل میں اپنے ملک کے، اپنے آنے والی نسلوں کے مستقبل کی حفاظت کر رہے ہیں۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کے درمیان ملاقات ہوئی، جس میں ملکی سیاست سمیت دیگر معاملات پر گفتگو کی گئی۔ سابق صدر اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے درمیان اہم ملاقات بلاول ہاؤس لاہور میں ہوئی۔ ملاقات کے دوران سیاسی صورتحال، عدم اعتماد کی تحریک پر پیش رفت بارے بات چیت کی گئی، جبکہ دونوں رہنماؤں نے ملاقات میں حکومت مخالف لاہ عمل کو حتمی شکل دی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے، وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ اپوزیشن جماعتیں ملاقاتیں اور گزارشات کر رہی ہیں۔
ان کا کوئی نتیجہ نہیں نکلنا۔ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد لے آئے، ناکامی ان کا مقدر ہے۔ عمران خان اور جہانگیر ترین پرانے ساتھی ہیں، دوستوں میں اختلافات ہو جاتے ہیں، سیاست دان کبھی دروازے بند نہیں کرتا۔ اپوزیشن کہتی ہے کارڈ چھپائے ہیں، عمران خان اپنے کارڈ چھاتی سے لگا کر رکھتا ہے۔ ایم کیو ایم اور کاف لیگ ہمارے اتحادی ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں کراچی کے ایم این ایز آئے، ہم تیار ہیں جناب۔ اگر سندھ گورنمنٹ کہے تو ہم اپنی رینجز کی فورسز بڑھانے کے لیے تیار ہیں، حتیٰ کہ تھانوں میں بھی لگانے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے قانون کے تحت چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب اگر ہم سے کوئی امداد مانگے تو ہم یہ امداد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ 27 سال کے بعد آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیم آ رہی ہے اور اس کے میچ میں ہم آخری دنوں میں جو پیپلز پارٹی مظاہرہ کر رہی ہے، جلوس یا ریلی لا رہی ہے، ہم اس سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ ذمہ داری کا ثبوت دے گی۔ اور جو اہم مسئلے کی ہیں کہ ہم 13 نئے پاسپورٹ آفس جو ہے سندھ میں کھولنے جا رہے ہیں اور 28 نادرا کے نئے آئی ڈی کارڈ اسٹیشن کھولنے جا رہے ہیں، جو کہ پاکستان کی ایک مثال ہے، اور اس میں چاروں صوبوں کا ایک ایک آفس میں بھی اس کا افتتاح کروں گا۔ باقی مقام کی سروس شروع کی جا رہی ہے اور اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہمیں تو جناب بڑے شوق سے آئے ہیں، آپ کچھ نہیں ملے گا آپ کو۔ اور یہ یاد رکھیں جب بھی تحریکیں چلی ہیں تو خواہش کے مطابق اس کے نتیجے نہیں ملے۔ انشاءاللہ اگر آپ عدم اعتماد لائے اس میں بھی آپ ناکام ہوں گے، ناکامی آپ کا مقدر ہے۔ 3.5 سال سے آپ لگے ہوئے ہیں، آج آ رہے ہیں، کل آ رہے ہیں، شام آ رہے ہیں، اور 172 ممبر لانا آپ کا کام ہے۔ بعد میں یہ کہیں گے نہیں جناب علی فون آ گیا تھا، کرونا ہو گیا تھا۔ یہ آپ خود فیصلہ کر لیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ میں فیصلے پہلے سنا دوں، اسلام آباد میں ماڈرن لیڈیز بازار شاپنگ سینٹر بنانے جا رہے ہیں۔ جو خواتین دلچسپی رکھتی ہیں وہ ڈی سی اسلام آباد کو اپنی درخواست سبمٹ کر سکتی ہیں۔ دوسری جانب حسان خاور نے کہا ہے کہ اگر ان کے نمبرز پورے ہیں تو یہ اتنے دنوں سے در بدر کی ٹھوکریں کیوں کھا رہے ہیں؟ اپوزیشن کی سوچ بے ربط، مستقبل کا کوئی پلان نہیں۔ معاملے خصوصی وزیر اعلیٰ اور ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور نے اپنے بیان میں کہا کہ کافی عرصے سے اپوزیشن نمبرز پورے ہونے کے دعوے کر رہی تھی۔ اپوزیشن باتیں لاکھ کی کرنی خاک کی عملی تصویر بن چکی ہے۔ اپوزیشن کے پاس نمبرز پورے ہوتے تو یہ عدم اعتماد میں ایک سیکنڈ بھی نہ لگاتے۔ بلاول نون لیگ سے وزیر اعظم چاہتے ہیں، نون لیگ نئے الیکشن میں جانا چاہتی ہے۔ حسان خاور کا کہنا تھا کہ ایک اپوزیشن رہنما کہتے ہیں پنجاب میں عدم اعتماد کا کوئی امکان نہیں، اپوزیشن کے سر اور تال نہیں مل رہے۔ بڑی بڑی ڈینگو اور بھڑکوں کے بعد اپوزیشن کے غبارے سے ہوا نکل رہی ہے۔ اپوزیشن کو یہی کہوں گا، جب دم خم نہیں تو لمبی لمبی کیوں چھوڑتے ہو؟ اپوزیشن کو اگلے الیکشن تک اسی تنخواہ میں گزارا کرنا پڑے گا۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ فیک نیوز پر آرڈیننس حق کی آواز دبانے کا ایک اور ذریعہ ہے۔ عوام گھبرا گئے ہیں، اب عمران خان کے گھبرانے کے دن ہیں۔ عدم اعتماد کے بعد ناکام سیٹ اپ کا حصہ بننے کے بجائے عوام کے پاس جانا چاہیے۔ ملک میں صرف بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ ہمارے صدر صاحب ہیں، صدر کا عہدہ ریاست کا عہدہ ہوتا ہے۔ بدقسمتی سے وہ آج حکومت کے ایک ڈیلی بیس کے ملازم کے طور پر کام کرتے ہیں۔ رات کو کوئی آرڈیننس آئے اس کو سائن کر کے بھیج دیتے ہیں۔ اب ایک آرڈیننس آیا ہے جس کے تحت اگر آپ فیک نیوز کریں گے تو آپ کو حکومت اندر کر دے گی اور آپ کی بیل بھی نہیں ہو پائے گی۔ اس کی کیا ضرورت ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن یہ عوام کی آواز دبانے، یہ حق کی آواز دبانے کا ایک اور ذریعہ ہے۔ مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ آئین، قانون اور جمہوریت کے دفاع کی جنگ پوری قوت سے لڑیں گے۔
مسلم لیگ نون کے ترجمان مریم اورنگزیب نے پیکا آرڈیننس کے خلاف اپنے ایک بیان میں کہا کہ پیکا آرڈیننس جدید تاریخ کا عجوبہ ہے جس میں جرم کی تعریف ہی نہیں، حکومت آزاد عدلیہ کے تصور کے خلاف ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سیاہ قانون آئین سے متصادم اور آزادی کے منافی ہے اور پی ایم ڈی اے کو نئے ادارے کے نام پر پھر سے مسلط کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون نے کہا کہ یہ آئین، قانون اور جمہوریت کے دفاع کی جنگ ہے اور ہم یہ جنگ پوری قوت سے لڑیں گے۔ دوسری جانب صحافیوں کی تنظیم پی ایف یو جے نے پیکا آرڈیننس کو مختلف شہروں کی عدالتوں میں چیلنج کر دیا۔ دائر کردہ درخواستوں میں موقف اختیار کیا گیا کہ پیکا ترمیمی آرڈیننس صحافیوں کی آواز دبانے کے لیے لایا گیا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، شہری رحمان نے کہا ہے کہ سب سے زیادہ فیک نیوز اور گالم گلوچ تحریک انصاف کی طرف سے آتی ہیں۔ حکومت پر تنقید، ریاست پر تنقید نہیں ہوتی۔ پیپلز پارٹی کی مرکزی نائب صدر و سینیٹر شہری رحمان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں، صحافتی اور انسانی حقوق کی تنظیموں نے الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس کو مسترد کر دیا ہے، لیکن عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں آرڈیننس پر تنقید کو بلا جواز قرار دیا گیا ہے۔ شہری رحمان نے کہا ہے کہ اگر آرڈیننس فیک نیوز کو روکنے کے لیے ہے تو اس میں فیک نیوز کی تشریح کیوں نہیں کی گئی؟ اس حکومت کا کاروبار آرڈیننس پر ہی چل رہا ہے۔ 3.5 سال میں 70 سے زائد آرڈیننس جاری کیے گئے ہیں۔ اگر آپ کی نیت ٹھیک تھی تو ترامیم پارلیمان میں کیوں پیش نہیں کی گئی؟ پارلیمان کے اجلاس کیوں ملتوی کیے گئے؟ تحریک انصاف خود کو ریاست سمجھنا بند کرے، ہم اس قانون کو چیلنج کریں گے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں کہ ملک کے لیے انتہائی اہم کام مردم شماری ہے۔ اچھی انفارمیشن کی فراہمی اچھے فیصلے کی بنیاد پر بنتی ہے۔ مردم شماری کے لیے آلات لائے جا رہے ہیں، ہمارے ہاں مردم شماری متنازع ہو جاتی ہے، الزامات لگتے ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ اس سے زیادہ نہیں کر سکتے، اس سے زیادہ ضروری چیز نہیں ہو سکتی۔ یہ بنیادی بلاک ہے، ستون ہے، جس کے اوپر پوری مستقبل کی منصوبہ سازی کا دار و مدارت ہے، اور جس سے صوبوں کے اندر ایک دوسرے کے اوپر اعتماد کا اور صوبوں اور وفاق کے درمیان اعتماد کا ایک رشتہ بنتا ہے۔ تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے۔ میں میڈیا سے بھی ریکویسٹ کروں گا اس کو کہ جتنا زیادہ انفارمیشن شیئر کی جا سکے پبلک کے ساتھ، جو بھی آپ کو سوال ہیں، جو بھی آپ کو کوئی چیز نظر آتی ہے جو شفاف نہیں نظر آتی، اس کی آپ نشاندہی کریں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان اور میرے اگر آپ این سی او سی کے جائیں، وہ 100 دن کا جو ایونٹ ہوا تھا وہ ابھی تک اس کے باہر وہ بورڈ لگا ہوا ہے، سب نے اپنے اپنے کامنٹس لکھے تھے۔ میرا کامنٹ یہ لکھا ہوا وہاں پہ آپ کو نظر آئے گا کہ ایک دفعہ پھر پاکستان کی قوم نے ثابت کیا کہ جب بھی ہم مل کر کام کرتے ہیں تو کامیاب ہوتے ہیں۔ تو ایک دوسرے کا ہمارے ملک کے اندر جتنا اعتماد کی فضا بہتر ہوگی، اتنے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی کامیابی کے امکانات اور روشن ہوں گے، اور ایک اچھا شفاف سینسس مردم شماری جس پہ قوم کا اعتماد ہے ایک اہم ستون ہے اس کے لیے۔ سو اس کے لیے یہ سارا ہم نے اہتمام کیا ہے۔ معاون خصوصی نوجوانان عثمان ڈار کہتے ہیں ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کا آغاز مارچ سے کر رہے ہیں۔ پہلے مرحلے میں ہاکی، ویٹ لفٹنگ، ریسلنگ کی رجسٹریشن ہوگی۔ نوجوان 28 فروری تک سپورٹس ڈرائیو میں رجسٹر ہو سکتے ہیں۔ انعام بٹ ریسلنگ کے لیے بطور سفیر ہمارے ساتھ ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ سارا رزلٹ آ جائے گا کہ کتنے ایونٹس ہونے جا رہے ہیں، پھر اس کے بعد صوبائی لیگز ہیں، دین نیشنل لیگز ہیں۔ تو جیسے میں پہلے کہتا رہا ہوں کہ ہمارا پہلا مقصد پاکستان کے نوجوانوں کو انگیج کرنا ہے۔ سپورٹس سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے جو آپ کو ایک ہیلدی انگیجمنٹ دے سکتی ہے۔ دوسرا، سپورٹس آپ کو مقابلہ کرنا سکھاتی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ صحافی اطہر متین کے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ مراد علی شاہ نے سید غنی اور مرتضی وہاب کے ہمراہ مقتول صحافی اطہر متین کے گھر آمد پر ان کے ورثہ سے ملاقات کی اور اظہار تعزیت بھی کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے مقتول اطہر متین کے بچوں سے بھی ملاقات کی اور یقین دلایا کہ قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ اس موقع پر ایڈیشنل آئی جی کراچی غلام نبی میمن، ڈی آئی جی ساؤتھ شرجیل کھرل بھی وزیر اعلیٰ کے ساتھ موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اطہر متین کے اہل خانہ سے تعزیت کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ یہاں اطہر متین کی فیملی کے ساتھ تعزیت کے لیے آئے ہیں۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ انشاءاللہ اطہر متین کا خون رائگاں نہیں جائے گا، سخت اقدامات کر رہے ہیں، شارٹ ٹرم، میڈیم اور لانگ ٹرم اقدامات کر رہے ہیں۔
ہم آپ سب کے تعاون کے طلبگار ہیں۔ نور مقدم قتل کیس کا ٹرائل 4 ماہ بعد مکمل ہونے پر عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ 24 فروری کو سنایا جائے گا۔ اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں نور مقدم قتل کیس کی سماعت ہوئی۔ ملزم ظاہر جعفر کے وکیل بشارت اللہ نے جوابی دلائل مکمل کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ پروسیکیوشن نے قتل کیس کو ہائی پروفائل کیس قرار دیا۔ بتاتا چلوں کہ عدالت کے سامنے تمام کیس اہم ہوتے ہیں۔ وفاقی وزیر شیخ احمد کہتے ہیں کہ میرے بس میں جتنا تھا میں نے کر دیا۔ ظاہر جعفر پولیس حراست میں ہے، اسے گولی تو نہیں مار سکتا۔ پروسیکیوشن بتا دے گا کہ گواہان میں سے کس نے واقعے کی اطلاع دینے کا کہا۔ کیا گواہ نے خود قتل ہوتے دیکھا؟ بشارت اللہ نے زور دیتے ہوئے کہا کہ قتل کا کوئی چشمدید گواہ نہیں ہے۔ ملزمان کے وکلاء اور پروسیکیوشن نے دلائل مکمل کیے، جس پر ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ واضح رہے کہ نور مقدم قتل کیس کو گزشتہ برس 20 جولائی اسلام آباد میں قتل کیا گیا تھا۔ اور بات کریں گے آپریشن رد الفساد کی۔ آپریشن رد الفساد کو 5 سال مکمل ہو گئے۔ ملک کے طول و عرض میں دہشت گردوں اور سہولت کاروں کے خلاف کامیاب آپریشنز قوم نے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ مل کر پاکستان کی تصویر میں امن کے رنگ بھر دیے۔ ضم شدہ قبائلی علاقوں سے گوادر تک ترقی کے نئے دور کا آغاز ہو گیا۔ 5 سال قبل جب آپریشن رد الفساد کا آغاز ہوا تھا تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا تھا کہ ہر پاکستانی آپریشن رد الفساد کا سپاہی ہے۔ آئے مل کر اپنے پاکستان کو محفوظ اور مضبوط بنائیں۔ قوم نے سپہ سالار کی کال پر لبیک کہا اور سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر پاکستان کی تصویر میں امن کے رنگ بھر دیے۔ آپریشن رد الفساد سے شہر قائد کا امن بھی لوٹا اور جرائم کی عالمی درجہ بندی میں کراچی چھٹے سے 124 نمبر پر آ گیا۔ سیکیورٹی اداروں نے چھٹی مردم شماری کے ساتھ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں پولیو مہم کے لیے بھی ہر ممکن سیکیورٹی فراہم کی۔ پاک فوج نے ملک میں بین الاقوامی کھیلوں کی بحالی کے ساتھ PSL کا انعقاد بھی یقینی بنایا، جس میں غیر ملکی کھلاڑیوں نے فول پروف سیکیورٹی کو سراہا۔ سیکیورٹی فورسز نے شمالی علاقہ جات کے ساتھ ملک میں مذہبی سیاحت کے فروغ میں بھی نمایاں کردار ادا کیا۔ یہاں آپ کو بتائیں میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ آپریشن رد الفساد کا مقصد 2 دہائیوں کی جنگ اور دہشت گردوں کا خاتمہ تھا۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ آپریشن رد الفساد کے 5 سال مکمل ہو گئے۔ آپریشن کا مقصد پاکستانی عوام کی سیکیورٹی یقینی بنانا تھا۔ آپریشن کامیابی کے ساتھ جاری رہا۔ آپریشن رد الفساد کے نتیجے میں ملک غیر یقینی صورتحال سے نکل کر پرامن طور پر باہر آیا۔ رد الفساد کی کامیابیاں شہداء کے خون اور عوام کے عزت سے ممکن ہو سکیں۔ DGISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ شہداء کی قربانیوں عوام کے عزت اور جرأت کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اور اب کچھ بات کریں گے کراچی کی۔ کراچی میں ڈاکو راج، ہزاروں شہری لٹ گئے، پولیس خاموش تماشائی، شہر میں خوف کی فضا پھیل گئی۔ مزید جانتے ہیں ٹیلی نیوز کی اس خصوصی رپورٹ میں۔ شہر قائد میں جرائم کی وارداتیں عام ہونے لگی۔ شہریوں میں خوف کا یہ عالم ہے کہ انہیں بغیر اسلحہ دکھائے ڈکیت لوٹ کر چلے جاتے ہیں، جبکہ جرائم پیشہ عناصر اب پیدل چلتے وارداتیں بھی کرنے لگے۔ درجنوں وارداتیں سامنے آنے لگیں۔ ATMs کے سامنے لوٹ مار کے واقعات معمول بن گئے۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار 3 نمبر میں ڈکیتی کے دوران فائرنگ سے پولیس اہلکار زخمی ہو گیا۔ واردات وکیل کے دفتر میں ہوئی۔ واقعے کے وقت سادہ لباس پولیس اہلکار وکیل کے دفتر میں داخل ہوا، جہاں 4 مسلح ملزمان لوٹ مار کے لیے پہلے سے موجود تھے۔ لوٹ مار اور پولیس اہلکار پر فائرنگ کر کے چاروں ڈاکو پیدل فرار ہو گئے۔ اس کے علاوہ گلشن حدید میں 2 کم عمر لڑکوں سے موٹر سائیکل چھین لی گئی۔ ایک موٹر سائیکل پر سوار 3 ملزمان نے لڑکوں کا پیچھا کیا۔ کم عمر لڑکے ملزمان کو دیکھتے ہی موٹر سائیکل سے اتر گئے۔ ملزمان لڑکوں سے گھر کی دہلیز پر موٹر سائیکل چھین کر فرار ہوئے۔ ملزمان نے شناخت چھپانے کے لیے ماسک لگا رکھا تھا۔ دوسری جانب نیو کراچی میں سیکٹر 3 میں بھی دودھ کی دکان میں لوٹ مار کی گئی۔ موٹر سائیکل سوار 3 ملزمان میں سے ایک نے دکاندار کو اسلحہ نکال کر دکھایا۔ اسلحہ دیکھ کر مالک نے مزاحمت نہیں کی۔ ملزم نے اندر گھس کر دراز سے رقم نکالی اور بے خوفی سے فرار ہوا۔ کراچی کے ریڈ زون میں سول لائن کلفٹن برج کے قریب بھی شہری سے چھینا جھپٹی ہوئی۔ لٹنے والے شہری کے بھائی کو بھی 12 جنوری کو ڈکیتی مذمت پر قتل کیا گیا تھا۔ اس ساری صورتحال میں شہری شدید خوف اور پریشانی میں مبتلا ہیں۔
मजीद भी बात करेंगे शहर कायद की ही। कराची में सहाफ़ी अतहर मतीन के कत्ल पर एहतजाज शुरका ने बैनर्स उठाकर कराची को अमन दो के नारे लगाए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची में सहाफी अतहर मतीन के कत्ल के मामले पर सहाफी सड़कों पर निकल आए और कई घंटों से पुलिस चीफ दफ्तर के सामने धरना जारी है। धरने के शुरका कातिलों की गिरफ्तारी के नारे लगा रहे थे। सहाफी तंजीमों के मुश्तरका धरने में मकतूल सहाफी के लवाहिकीन भी शरीक हैं। धरने में सियासी जमातों के रहनुमाओं, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे भी शरीक हो गए और सियासी शख्सियात ने इस मौके पर सहाफियों से भरपूर इजहार यकजहती किया। सहाफियों के कराची पुलिस ऑफिस के बाहर एहतजाज में तहरीक इंसाफ के रहनुमा खलीम आदिल शेख, खुर्रम शेर जमान साबिका मेयर और MQM पाकिस्तान के रहनुमा वसीम अख्तर और PSP के रहनुमा शब्बीर कायम खानी समेत कई सियासी रहनुमा इजहार यकजहती के लिए धरने में पहुंच गए। सहाफियों ने एहतजाजी धरने के मकाम पर कैंप लगा दिया। दूसरी जानिब सहाफियों के एहतजाजी कैंप में मुज़ाकरात के लिए एडिशनल IG कराची गुलाम नबी मेमन भी पहुंच गए और सहाफी रहनुमाओं से मुज़ाकरात की कोशिश की। ताहम सहाफियों ने किसी भी किस्म के मुज़ाकरात से इनकार करते हुए कहा कि अगर कातिल जल्द गिरफ्तार ना हुए तो कल सिंध असेंबली, वज़ीर आला हाउस और फिर गवर्नर हाउस के सामने भरपूर एहतजाज किया जाएगा। कराची के बाद बात करेंगे पेशावर की। पेशावर और अस्तूर समेत शुमाली इलाका जात में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। ज़लज़ले पेमा मरकज़ के मुताबिक गिलगित बल्तिस्तान के ज़िला अस्तूर और खैबर पख्तूनख्वा के दारुल खिलाफा पेशावर समेत शुमाली इलाका जात में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिनके रेक्टर स्केल पर शिद्दत 5 थी। ज़लज़ला पेमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की गहराई 218 किलोमीटर और इसका मरकज़ हिंदुकश रीजन था। ज़लज़ले से लोगों में शदीद खौफ व हिरास फैल गया और लोग घरों से बाहर निकल आए। अब तक मौसूल होने वाली इतलात में किसी जानी या माली नुकसान की इतला नहीं मिली। नाज़रीन, आलमी सबमरीन में खराबी के बायस पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विस मुतासिर हो गई। आलमी सबमरीन केबल में पाकिस्तानी समुद्री हदूद से 400 किलोमीटर के फासले पर केबल में फॉल्ट आ गया। तर्जुमान PTA का कहना है कि फॉल्ट के बायस पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल हुई। तर्जुमान PTA के मुताबिक ट्रांस वर्ल्ड केबल के सार्फिन को इंटरनेट सर्विस में मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि SMW5 केबल से वक्ती तौर पर बैंडविड्थ का इंतज़ाम किया जा रहा है। समुद्र में फॉल्ट की असल जगह का तयन किया जा रहा है। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता माह भी पाकिस्तान में सबमरीन केबल SMW4 में खराबी हुई थी। आगे बढ़े और बात करेंगे कोरोना की। पाकिस्तान में कोरोना केसेस में तेज़ी से कमी आ रही है और गुज़िश्ता 24 घंटों में शरह 2.51% रिकॉर्ड की गई है। कोरोना के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 38,139 कोरोना के टेस्ट किए गए हैं, जिनमें से 961 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जबकि आपको बताएं कि वायरस से 13 हलाकतें हो चुकी हैं। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 2.51% रही। मुल्क में कोरोना से हलाकतों की तादाद 30,053 हो गई है और मजमूई केसेस 15,02,000 तक जा पहुंचे हैं। 641 महकमा सेहतियात के दादोशुमार के मुताबिक रावलपिंडी में कोरोना केसेस मस्बत आने की शरह 2.54%, जबकि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में शरह 2.12% रही। बन्नू, एबटाबाद और नौशहरा में गुज़श्ता रोज़ कोरोना का कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ। मुत्तहदा अरब अमारात ने दुबई और शारजा आने वाले पाकिस्तानियों के लिए कोरोना ट्रैवल एडवाइजरी में नरमी कर दी। दुबई और शारजा जाने वाले पाकिस्तानी मुसाफिरों के लिए हवाई अड्डों पर रैपिड एंटीजन टेस्ट की शर्त खत्म कर दी गई है। पाकिस्तानी मुसाफिरों को हवाई अड्डों पर सिर्फ 48 घंटे कबल का नेगेटिव PCR टेस्ट पेश करना होगा और 48 घंटे का वक्त लेबॉर्ट्री को दिए गए सैंपल के वक्त से शुरू होगा। UAE हुक्काम ने बताया है कि दुबई पहुंचने पर भी मुसाफिरों का PCR टेस्ट होगा और मुसाफिर टेस्ट का नतीजा आने तक सेल्फ करंटीना करेंगे। दुबई ट्रांजिट करने वाले मुसाफिरों को भी PCR नेगेटिव टेस्ट दिखाना लाजमी नहीं होगा। दुबई ट्रांजिट वाले ऐसे मुसाफिर जिनको आखिरी मंजिल पहुंचने पर PCR नेगेटिव दिखाना हो, उनके लिए PCR नेगेटिव टेस्ट लाजमी बरकरार है। और अब मौसम की सूरत हाल।
موسم کا حال بتانے والوں نے بلائی خیبر پختونخوا وسطی پنجاب میں بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، فیصل آباد اور جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ خیبر پختونخوا میں پشاور، چترال، دیر اور سوات میں بادل برسنے کا امکان ہے۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں، اسلام آباد میں بھی آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹیلر نیوز۔